सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। जी जनाब, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। आज कराची में सियासी पार्ट शो होने जा रहा है। मसाइल वही हैं, सभी कराची को कहते हैं कि हमारा शहर है। हर जमात ये दावा करती है कि हम मसाइल हल करेंगे। ना तो मसाइल हल होते हैं, ना इस शहर को ओन किया जाता है। ये शहर लावारिस है। कब इसको प्रॉपरली अपनाया जाएगा और इसके जो मसाइल हैं उनको सही तरह से संजीदगी के साथ, पूरी तवज्जो के साथ हल करने की पूरी कोशिश की जाएगी। ये कमाओ पूत मुल्क का सबसे बड़ा बेटा, जिसको सब कहते हैं कि हमारा बेटा है, लेकिन ओन सही मानों में कोई नहीं करता, मसाइल हल नहीं होते। तो आज इस ट्रांसमिशन को करने का मकसद ये है कि आखिर इन मसाइल की बुनियादी वजह क्या है और क्यों ये मसाइल हल नहीं हो पा रहे। वर्किंग रिलेशनशिप जो हम देखना चाहते हैं वो हमें क्यों नज़र नहीं आ रहा। मिलकर साथ बैठते हैं, बात होती है, लेकिन फिर से रास्ते जुदा हो जाते हैं। वो डेवलपमेंट वर्किंग रिलेशनशिप की क्यों नहीं हो पाती जो कि होनी चाहिए। 68% रेवेन्यू जनरेट करने वाला शहर, जिसमें पूरे मुल्क से लोग आकर बसते हैं, मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलने वाले आते हैं, कमाते हैं, खाते हैं, लेकिन ये शहर जिसको कि इस वक्त तरक्की पजीर ममालिक के फहरिस्त में चलो सबसे ऊपर होना चाहिए, ये डेवलप्ड शहर अव्वल तो होना चाहिए, लेकिन नहीं है। क्यों नहीं है? क्यों इसको पेरिस की तरह, इसको दिल्ली की तरह, मुंबई की तरह, तेहरान की तरह ट्रीट क्यों नहीं किया जाता? अब ये इन्वेस्टर्स की अट्रैक्शन नहीं है, एक्सपोर्ट्स कम होती जा रही हैं। आखिर क्या वजह है कि रूसुल बिल्लात की रोशनियाँ उसको लुटाई नहीं जा रही? क्राइम रेट क्यों नहीं नीचे आ रहा, आगे ही आगे बढ़ता चला जा रहा है, ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा? यहाँ पर वो मंसूबे जो कि सदियों से 12-12, 13-13, 14-14 साल से पाइपलाइन में है, मुकम्मल नहीं हो रहे। कोई मीडिया पर आकर हुक्मरान ब्रीफिंग नहीं देते कि कितना पैसा लग चुका, कितना लगने वाला है, फाइनेंशियल क्लोजिंग हो गई, किस किस की अभी होना बाकी है, कुछ नहीं बताया जाता। 1100 अरब का पैकेज दिया गया, पैसा मिला नहीं मिला, किस तरह मिलेगा, कहाँ कहाँ लगेगा, कुछ नहीं मालूम। सिर्फ दावे दावे, बातें बातें, इससे बढ़कर आगे कुछ नहीं हो रहा। वही गंदे नाले, वही टूटी फूटी सड़कें, वही बुरा हाल ट्रांसपोर्ट का, वो बेबस लोग जो कि बसों पर सफ़र करने पर मजबूर हैं, उनको वही टूटी फूटी सड़कों पर बसों पर सफ़र करना पड़ता है। वो मिनटों का सफ़र घंटों में तय होता है। एक काम आपने करना हो, आप घर से निकलें, पूरा दिन बस वो आप एक ही काम करेंगे, इसके अलावा आप कुछ नहीं कर सकते। हादसात डेली बेसिस पर हो रहे हैं। कोई ऐसी यहाँ पर रेस्क्यू फोर्स मौजूद नहीं है, कहीं कोई हादसा पेश आ जाए तो घंटों लगते हैं कि वहाँ पर अमला पहुँचेगा। ना यहाँ पर कोई ऐसी मशीनरी मौजूद है जिससे कि गिरी हुई इमारतों को फौरी उठाया जाए, लोगों की मदद की जाए, ज़िंदगियाँ बचाई जाएं। कुछ यहाँ पर नहीं है। रिफॉर्म्स की अशद ज़रूरत है, सिस्टम मैनेजमेंट की अशद ज़रूरत है। लोकल जो गवर्नमेंट है वो प्रॉपरली काम नहीं कर रही है। वो इख्तियारात का रोना, घुम्मन गेरियाँ जिनमें ये लोग घूमते जा रहे हैं, पिसते जा रहे हैं, कुछ नहीं हो रहा। इसी सारी सूरत हाल पर आज हम बात करेंगे। अब एक नई जमात की एंट्री होने जा रही है जनाब प्लेटफॉर्म से। वॉइस ऑफ कराची के नाम से 4-5 कल सियासतदान जो कि बाहर थे, न जाने क्या रीजंस थी, जब उनसे बात होती थी कहते थे हालात ठीक होंगे फिर आएंगे। पता नहीं वो कौन से हालात थे जो अब ठीक हो गए हैं, वो पधार गए हैं, और अब पधारने के बाद वो क्या करेंगे इसका अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। अलबत्ता आज पाक सरजमीन पार्टी बाग़ जिना में पार्ट शो करने जा रही है। मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं कि उन्होंने मुल्क को एक बार पहले इस शहर को ठीक करके दिखाया है, तो लिहाजा वो फिर से ठीक करने की अहलियत आप उनको आजमा चुके हैं, तो वो रखते हैं। 300 अरब सिर्फ लगाया था तो शहर को लोग देखने आते थे, तो मैं करके दिखाऊंगा। उनके पास क्या प्लान है? उन्होंने कहा था 8 नवंबर का सूरज तुलू होगा तो फिर आपको मैं बताऊंगा कि तबाही किसने की और मैं कैसे ठीक करूंगा। तो आज वो क्या कहने जा रहे हैं कि आज शाम पता चल जाएगा। अलबत्ता मुझे सीनियर एंकर पर्सन नूरुल आरिफीन भी ज्वाइन कर चुके हैं और इसके साथ एडिटर इन चीफ नज़ीर लगारी साहब मेरे साथ मौजूद है। नज़ीर लगारी साहब, पूरा ये ट्रांसमिशन अगर 2 घंटों की है तो वो वक्त गुजर जाएगा। इतने मसाइल हैं कि मैं बस बात करती रहूँगी। मेरे पास अल्फाज की कोई कमी नहीं है कराची के मसाइल पर बात करने के लिए। मुझे ये बताइएगा कि आप, जाहिर सी बात है, काफ़ी अरसे से सहाफ़त कर रहे हैं, मुख्तलिफ अदवार आपने देखे हैं, आपको आज तक समझ आई है कि शहर का बुनियादी मसला क्या है? शहर का बुनियादी मसला ओनरशिप है। मैं बहुत दफ़ा ये बात कर चुका हूँ। जब ओनरशिप होती है और मेयर जमशेद नसरवान जी
ज़ेबोनिसा स्ट्रीट जो पहले एल्फिंस्टन स्ट्रीट थी, जब इस पर आते हैं और देखते हैं कि एक कोचवान विक्टोरिया पर जा रहा है और घोड़े को एक हंटर मार रहा है या चाबुक मार रहा है, तो वो आगे आ जाता है, उसको उतार देता है विक्टोरिया से और कहता है कि नहीं, तुम जानवर के साथ इस तरह का सलूक नहीं कर सकते और आइंदा तुम विक्टोरिया नहीं चलाओगे और तुम्हें कोई और रोज़गार करना पड़ेगा, इस तरह का रोज़गार तुम्हें नहीं दिया जा सकता है। रोज़ाना शहर की धुलाई होती थी, शहर को रोज़ाना धोया जाता था। और जब 1961 में यहाँ बादशाह आए थे थाईलैंड के, तो एयरपोर्ट पर वापसी पर कहा था कि मैं ये चाहता हूँ कि मैं बैंकॉक को कराची जैसा बना दूँ, मेरी ख्वाहिश है। अब आप हम तरसते हैं कि काश कराची बैंकॉक जैसा बन जाए। तो जहाँ विल होती है, जहाँ ओनरशिप होती है, जहाँ मिल्कियत होती है, जहाँ शहर में रहने वाले और शहर पर राज करने वाले हाकिम और लुटेरे नहीं होते हैं, जब वो शहर के गलियों पर फुटपाथों पर कब्ज़ा करके उनको बेचने वाले नहीं होते हैं, जब रेलवे पटरियों को बेचकर उन पर महल बनाने वाले और उन पर अपनी हाउसिंग स्कीमें बनाने वाले नहीं होते हैं, तो शहर तरक्की करते हैं। मैंने देखा है कि किस तरह से तेहरान को मास ट्रांजिट की स्कीम दी गई, किस तरह तेहरान एक पुराने शहर से एक नए शहर में तब्दील हुआ। हमने खुद देखा है कि बम्बई एक बिल्कुल बेकार, उजाड़, वीरान किस्म के और स्लम्स पर बने शहर, अब भी वहाँ स्लम्स हैं। अब भी शर्मिंदगी होती है जब आप लैंडिंग करते हैं बम्बई में, तो आपको लगता है कि अफसोस यहाँ पर ना आए होते। उसके बावजूद भी जहाँ डेवलपमेंट हुई है वो बड़ी डेवलपमेंट हुई है। बाज़ इलाके अब भी ऐसे हैं कि जिनको जो कराची से भी बदतर हैं, लेकिन बहरहाल ये एक इंडिया का चेहरा है जो हमारा चेहरा नहीं है। इस तरह से अपने बड़े शहरों के नाम लिए, अब जाएं पेरिस को देखें, वहाँ पर कम अज़ कम 1.5 सदी पहले अंडरग्राउंड रेलवे आ चुकी थी, लंदन में आ चुकी थी और शहरों में आ चुकी थी। 1898 में न्यूयॉर्क में जो है दरियाए हुडसन के नीचे पूरे का पूरी एक गुजरगाह बना दी गई थी जो आज भी मौजूद है। और हम कराची में एक दुनिया के मालियाती इदारों के ताउन से एक लियारी एक्सप्रेस वे बना पाए हैं। उसके अलावा हम कोई काम इस तरह का नहीं कर पाए हैं कि जिसको हम कहें कि यार इस पर हमें फ़ख्र है। सही। कराची अच्छा, यही से मैं आगे बात बढ़ाती हूँ कि हम ऐसा क्यों नहीं कर पाए। हम लोगों ने, जैसे कि मैं इससे पहले थोड़ी देर पहले ही मैं सुन रही थी मुस्तफ़ा कमाल साहब को, उन्होंने कहा मैंने सिर्फ 300 अरब रुपया लगाया था और लोग बोल रहे थे कि भी कराची शहर को देखकर पता चल रहा है। अभी 1100 अरब का पैकेज अनाउंस हुआ है। 1100 अरब एक अच्छी खासी बड़ी रकम है। नूरुल आरिफीन, अगर 300 अरब वो लगा के शहर को चमका सकते हैं तो 300 अरब भी नहीं मिल पा रहा इस शहर के लिए कि इसको बेहतर किया जाए। 68% रेवेन्यू जनरेट करता है ये शहर, कुछ तो लगाओ भाई। अच्छा, आपको लगता है कि मेरे और आपके बोलने से लग जाएगा? अगर ऐसा होता तो मेरे ख्याल अब तक कुछ ना कुछ तो लग ही चुका होता। मसला ये है कि थोड़ी देर पहले नज़ीर साहब ने जो बात की थी वो बिल्कुल दुरुस्त है। जब कब्ज़ा माफिया, जब लैंड ग्रैबर्स, जब भत्ता खोरों को आप गुस्ल फरमा करके और उनको एक बार नई पन्नी में दोबारा पैक करके और पेश कर देंगे आवाम के सामने कि आइए जी अब ये आपके मसीहा हैं। पिछली मरतबा वही लैंड ग्रैबर था, वही चोर था, और एक मरतबा फिर वो आपके सामने एक नए कालिब में पेश किए जा रहे हैं कि अब आप उसको एक्सेप्ट करें। जब इस तरह की हरकत तो सकनात होंगी तो हुकूमतों की और इदारों की नॉन सीरियसनेस का अंदाज़ा आप बखूबी लगा सकते हैं। और रह गई आवाम, तो आवाम के पास माँ सिवाय लाइन में लग करके, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, प्लीज़ पार्डन मी यूजिंग दिस वर्ड, जूते खाने की और कोई ऑप्शन रह नहीं जाता। वो कराची जिसकी बात अभी नज़ीर साहब कर रहे थे, हमें बता रहे थे, मेरी वालदा भी मुझे। अच्छा, माजरत के साथ नूरुल आरिफीन, थोड़ा सा आपको रोकूंगी इस हवाले से। मैं आपको गाहे बगाहे हम अपडेट भी करते रहेंगे। और अभी हमें कराची के सीनियर सियासतदान फारूक सत्तार साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं। इसके अलावा नज़ीर लगारी साहब और नूरुल आरिफीन तो मेरे साथ पहले से मौजूद हैं ही। तो सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आज फारूक भाई की तरफ चलती हूँ। फारूक सत्तार साहब,
ایک نئی جماعت کی انٹری بھی ہونے جا رہی ہے وائس آف کراچی کے نام سے. کل ہی 3-4 سیاستدان جو کہ اس سے پہلے بیرون ملک تھے واپس تشریف لائے ہیں اور وہ بھی کراچی کے مسائل کو حل کرنے کا مقصد رکھتے ہیں, اس کے کچھ حل کے ساتھ پلان کے ساتھ آئے ہیں. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں اس انٹری کو؟ پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ قطع نظر اس کے کہ یہ مقتدر حلقے ہیں اور ان کی کلیئرنس اور آشیرواد سے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, یا بہت زیادہ نیچرل ایک پروسیس ہے اور یہ ہو رہی ہے. میرے لیے تو یہ بات خوش آئند ہے کہ کراچی جو کہ پاکستان کا سب سے بڑا اور قومی شہر ہے, ترقی کا انجن اور معیشت کا مرکز ہے, جس نے بری طرح لیڈرشپ کو بھی جھنجھوڑا اور بارشوں میں جس طرح ڈوبا اور اپنی طرف توجہ مبذول کرائی, اور بالآخر ایک بڑے پیکیج کا اعلان ہی صحیح کم از کم اعلان ہوا. اچھا, اب آگے اختیارات کا مسئلہ بھی آئے گا, آگے وسائل اگر یہ میسر آتے ہیں تو ان کو کس طرح خرچ کیا جائے گا, ترجیحات کیا ہیں. تو کوئی کنڈیوسو پولیٹیکل انوائرنمنٹ نہ ہو, ایک پس منظر میں ایک ماحول نہ ہو, اور ایک گریٹر اربن یونٹی جو ایم کیو ایم جب عروج پر تھی تو اس وقت جو بھی وسائل دستیاب تھے اور جو بھی کام ہو رہے تھے کے زمانے میں, جب ان کی آشیرواد سے اس وقت مصطفیٰ کمال صاحب نے اور ایم کیو ایم نے جو کام کیا تھا, بہرحال وہ پوری دنیا کو نظر آیا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک پولیٹیکل انوائرنمنٹ بھی ہونا ضروری ہے, اور اگر یہ نیچرلی یا کسی بھی طرح یہ اگر انوائرنمنٹ بن رہا ہے تو برا نہیں ہے, خوش آئند ہے. یہ انوائرنمنٹ بن رہا ہے تو برا نہیں ہے, خوش آئند ہے, ٹھیک ہے. یہ جو آج پار شو بھی ہونے جا رہا ہے, پھر جو نئے سیاستدان باہر جو تھے وہ واپس آئے ہیں, کچھ وہ بھی کرنے کا عزم رکھتے ہیں. مجھے بتائے گا, جماعت اسلامی سے اسامہ رضی صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. اسامہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ جو بات کی ہے آپ نے, فاروق ستار صاحب کی بات سنی ہے کہ جب مصطفیٰ کمال صاحب تھے اور ایم کیو ایم بھی تھی, انہوں نے مل کر کام کیا اور سب کو نظر بھی آیا. اسی طرح آپ لوگ بھی کہتے ہیں نعمت اللہ خان صاحب تھے, جماعت اسلامی بھی جب اقتدار میں تھی کام ہوتا نظر آیا تھا. تو یہ کنٹینیوٹی کیوں نہ ہو پائی, وہ کام وہیں کیوں رک گیا, معاملات مزید کیوں بگڑ گئے, آپ اس کی وجہ کیا سمجھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, جو شہر کراچی کی تباہی و بربادی ہے اس کی بنیاد یہاں پہ نفرتوں کی سیاست کے بیچ اس شہر کراچی میں بوئے گئے. اور یہ شہر کراچی, جیسا کہ میں سن رہا تھا کہ نذیر لغاری صاحب دیگر شہروں کی مثال دے رہے تھے, میں نذیر صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے اس میں یہ بات کہوں گا کہ کراچی بھی ایک ایسے ہی شہر کے طور پہ سامنے آیا تھا, اور دیکھتے ہی دیکھتے اس چھوٹے سے شہر نے دنیا کے چند بڑے شہروں کے اندر اپنا ایک مقام بنا لیا تھا. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ جس کو اگر آپ کھلے دل سے اس کا اعتراف کریں کہ شہر کراچی میں ہجرت کرنے والے بر صغیر کے وہ طبقات یہاں پر آئے تھے جو اس پورے بر صغیر کے سب سے زیادہ ترقی یافتہ ذہن رکھنے والے اور سوسائٹی اور سماج سے تعلق رکھنے والے طبقات تھے. چنانچہ وہ لوگ جب ہجرت کر کے یہاں پر آئے تو انہوں نے اپنے ساتھ اپنی تہذیب اور اپنے علم دونوں کو ساتھ لے کر آئے, اور اس کی وجہ سے اس شہر کراچی نے ایک ترقی کی. اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ اس پورے ریجن کا, اس پورے خطے کا, اگر آپ مشرق وسطیٰ سے لے کے اوپر ساؤتھ ایشیا تک چلے جائیں, ادھر آگے دور تک چلے جائیں فار ایسٹ تک, اس پورے خطے میں شہر کراچی سب سے زیادہ نمایاں شہر بن کے نمودار ہوا, ابھرا. لیکن اس شہر, اور اس وقت اس شہر کی اس تباہی و بربادی کے باوجود کہ شہر کراچی گزشتہ 30 سالوں میں کھنڈر بن گیا ہے, اس کے باوجود یہ شہر کراچی وہ شہر ہے جو صوبہ سندھ کو 95% بجٹ کا حصہ جو شیئر کر رہا ہے, اور مرکز کے 55% بجٹ کا حصہ شیئر کر رہا ہے اس ساری تباہی و بربادی کے باوجود. مسئلہ یہاں پہ یہ ہوا کہ جب یہ شہر کراچی ترقی کرتا ہوا, ابھرتا ہوا سامنے آیا, تو اس کے ساتھ یہ ایک سیاسی کلچر بھی لے کر آیا, اور اس سیاسی کلچر نے یہاں پہ محترمہ فاطمہ جناح کی حمایت کی, اس سیاسی کلچر نے یہاں پہ تحریکوں کی بنیاد رکھی, اس سیاسی کلچر نے یہاں پہ طلبہ کے دائرے میں, مزدوروں کے دائرے میں, عوام کے تمام تر باشعور طبقات کے دائرے میں اس نے یہاں پہ ایک ایسی تحریک کو اٹھایا کہ جو یہاں کے اس طبقے کو جو انگریزوں کے جانے کے بعد اس ملک کے اوپر مسلط ہو گیا تھا اور جس نے اس ملک کی آزادی کو ہائی جیک کر لیا تھا, اس طبقے کو اس سے خطرہ لاحق ہوا. چنانچہ اس کے بعد اس شہر کراچی میں تقسیم کے اور نفرت کے بیج بوئے گئے,
اور یہ اسی کا شاخسانہ تھا کہ جس کے نتیجے میں یہاں پہ مصنوعی طور پہ ایم کیو ایم کو اقتدار دیا گیا۔ سب جانتے ہیں کہ اس شہر کراچی کے اندر ایم کیو ایم کو مسلط کرنے سے پہلے معراج محمد خان ریکارڈ کے اوپر موجود ہیں کہ ان کو آفر کی گئی، لیکن یہ باضمیر لوگ تھے اور انہوں نے نفرتوں کے ان بیجوں کو یہاں نہیں پنپنے دیا۔ لہٰذا اس شہر کراچی میں جب نفرت کے بیج بوئے گئے تو یہ شہر کراچی طرف گیا۔ لیکن میں ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں اس کے ساتھ ساتھ، دیکھیے جب اس شہر کراچی نے ترقی کی اور یہ دیکھتے ہی دیکھتے اس ملک کا اور دنیا کے چند بڑے شہروں کے اندر یہ شامل ہوا، تو یہ تو ایک سوال پیدا ہوتا ہے نا کہ ایک شہر ترقی کر رہا ہے لیکن بقیہ صوبہ ترقی کیوں نہیں کر رہا؟ ایک شہر اتنی بڑی پیداوار دے رہا ہے۔ صاحب نہ شہر نے ترقی کی ہے نہ صوبوں نے ترقی کی ہے، یہ جو ان کی حالت زار ہے پہلے سے ابتر ہے۔ میں یہ آپ کی اسی بات کو آگے لے کے چلوں گی نور عارفین کی طرف۔ میں اگر ایک اس کو ذرا سا مکمل کر لوں تو اس سے ایک بات مکمل ہو جائے گی، اور میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ پورے صوبے کو یہ شہر یہ کھلا رہا ہے، لیکن کیا بات ہے کہ سندھ کا عام آدمی ہے؟ کیا بات ہے کہ سندھ کے عام آدمی کی ترقی نہیں ہوئی؟ کیا بات ہے کہ سندھ کے عام شہروں کے اندر ترقی نہیں ہوئی؟ یہ جو 95% بجٹ یہاں سے جا رہا ہے اور پورے صوبے پہ خرچ ہو رہا ہے، اور اس میں سے کراچی کو چند % ملتے ہیں۔ کراچی اس کے اوپر بھی راضی ہے، ہم پیٹ پہ پتھر باندھے میں اس شہر کے لوگ، لیکن سوال یہ ہے کہ عام شہری، عام سندھی، آپ دیہی سندھ کا عام آدمی ترقی کی طرف کیوں نہیں آگے بڑھ سکا، اور کراچی بھی کیوں تباہی و بربادی؟ کراچی خود آج ایک گوٹ کا منظر پیش کر رہا ہے۔ بالکل ہم اسی مسئلے پر آج بات کر رہے ہیں، بالکل آپ ٹھیک فرما رہے ہیں۔ اس وقت ہمیں دیکھیے وجہ نہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس صوبے پہ ایک حکمران طبقے کے کلب کا قبضہ ہے جو ایک پارٹی کی شکل میں یہاں پر مسلط ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کو پوائنٹ آ گیا اسامہ رضی صاحب، آپ کی طرف میں واپس بھی آؤں گی، دوسروں کو بھی موقع دیں گے۔ اس وقت پی ایس پی سے ارشد وہرا صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ ارشد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ آج آپ لوگ کیا پیغام لے کر جا رہے ہیں عوام میں؟ آج آپ لوگ سیاسی پار شو کرنے جا رہے ہیں، آپ لوگوں کا میسج کیا ہے آج کراچی کی عوام کے لیے، سندھ کی عوام کے لیے؟ دیکھیں، آج آپ کراچی کو پاکستان کہتے ہیں، اور منی پاکستان کا مطلب یہ ہوا کہ اس شہر میں تقریباً پورے پاکستان کے کوئی نہ کوئی زبان بولنے والا ہر رنگ نسل کے لوگ اس شہر میں رہ رہے ہیں، تبھی اسے منی پاکستان کہا جاتا ہے۔ یہ شہر اکنامیکلی بھی شہرگ ہے اور پولیٹیکلی بھی یہ شہرگ ہوا کرتا تھا، جو اب دوبارہ شہرگ ہونے جا رہا ہے۔ یہ تمام لوگ اکٹھا ہو جائیں گے اور یہ سارے لوگ کراچی کی بات کریں گے تو یہ گونج جو ہے پورے پاکستان تک جائے گی۔ کراچی کی محرومیوں کا ذمہ جو ہے وہ لسانیت کی سیاست تھا، جو کہ آج دفن ہونے جا رہی ہے۔ لسانیت کی سیاست نہیں چل سکتی اس شہر میں۔ اس شہر میں سب نے مل کر اس شہر کے حقوق کی بات کرنی ہے، اور اس شہر کے حقوق ابھی کوئی صاحب تھے، I'm sorry مجھے نہیں پتا کون تھے، جو بات کر رہے تھے کہ سندھ کا جو ٹیکس ہے اس کا 95%، بالکل ٹھیک بات ہے۔ 120 ارب روپے جمع ہوتا ہے، سب میں سے ہر سال 25 ارب کی ایک گرین لائن بن سکتی ہے، لیکن کیونکہ نیت ہی نہیں ہے تو یہ اس وجہ سے یہ پیسہ کہاں جا رہا ہے یہ سب کو پتا ہے۔ اچھا، یہ آپ نے نیت کی بات کی ہے، میں اسی بات کو اب آگے لے کر چلتی ہوں۔ یہ نیت کا بہت بڑا مسئلہ ہے نور العارفین، یہ جو یہ کہا جاتا ہے نا کہ ہمارا حصہ یہاں تو مل نہیں رہا حصہ، اور جب حصہ ملے یا کچھ بھی ملے تو ویسے تو کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی کب ملا، کیسے ملا اور لگے گا کہاں پہ، کس کی جیب میں جائے گا، وہ اپنا ہی حصہ بن جاتا ہے کہ وہ اپنے اکاؤنٹس میں بھر دیا جاتا ہے۔ پریکٹیکلی عملی طور پر گراؤنڈ میں کچھ نظر نہیں آتا عوام کو کہ بھی دیکھیں یہ فائنینشیل کلوزنگ ہے، اتنا پیسہ یہاں سے آیا تھا، وفاق سے ملا تھا، اتنا ریونیو جنریٹ کیا ہم نے خود، اور یہ ہم نے یہاں لگایا اور یہ آپ کو کر کے دکھایا۔ کوئی ایسی بریفنگ نہیں ہے۔ یہ نیتوں کی وجہ اس میں آپ کتنی سمجھتے ہیں؟ نیت ہی ٹھیک نہیں ہے۔ ہم اسیروں کی جو کہتے ہو رہائی ہوگی، یہ خبر جھوٹ ہے کسی دشمن نے اڑائی ہوگی۔ ہم غریبوں کا امیروں پہ ابھی تکیہ ہے، ہم غریبوں کی ابھی اور پٹائی ہوگی۔ یہ جتنی باتیں ہو رہی تھیں ساری باتیں اپنی جگہ سب بالکل ٹھیک ہوں گی، لیکن شاید میرے ہی تھوڑا سا ایک اسکرو ڈھیلا ہے، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ یہاں یہ بات ہو رہی تھی کہ بڑی کنڈیوسو بات ہے، یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اب مل جل کر کے سیاست کی جائے گی۔ اس سے پہلے مجھے یہ تو ذرا پتہ چل جائے کہ یہ جو پہلے الطاف حسین کے لیے دریاں بچھانے والے تھے وہ شہر کے لیے غدار تھے، بھتہ خور تھے، لینڈ گریبر تھے، آج وہ دھل دھلا کر کے واشنگ مشین میں کوئی اچھا سا پاؤڈر لگا کر کے اور آ گئے اور وہ اچھے ہو گئے۔ یہ کیسے بھائی؟ کل ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ واسع جلیل نے آدھا گلشن اقبال بیچ دیا، آج وہ وائس آف کراچی کے نام سے وہ کرنے کے لیے آ رہا ہے عوام کی انورٹڈ کاماز میں خدمت۔
شہر پہ آپریشن مسلط تھا، واسع جلیل کا اپنا رشتہ دار یہاں پہ دواؤں کی فیکٹری چلا رہا تھا، کسی کو یاد نہیں آیا کہ جا کر کے اس کو پکڑے۔ بابر غوری نام کا ایک حسین ترین آدمی یہاں سے دالف عین ہو گیا۔ تمام شہر پہ آپریشن مسلط ہو گیا، لیکن آنکھ کے کسی اندھے کو یہ نظر نہیں آیا کہ بابر غوری کے جن جن بزنس میں شیئرز ہیں کم از کم اس کا راستہ تو روکا جائے۔ غوری بھی آ کر کے یہاں پہ ہمارے سروں میں مسلط ہو جائے گا، اور پھر ہم سے کسی جگہ سے یہ کہہ دیا جائے گا کہ جی اب آپ ان کو اپنا لیڈر مان لیں۔ کیوں لیڈر مان لیں؟ اندھی لگی ہے؟ مطلب ہم کوئی گائے بیل بکری ریوڑیں گے؟ مطلب ہمیں ایک پریس ریلیز آئے گی اور ہم نے آپ کی بات پر عمل نہ صدق نہ کرنا ہے؟ ہمیں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے۔ اسی سوال کے شروع میں فاروق ستار صاحب نے کہا تھا مقتدر حلقوں، اگر آپ نے سنا نور العارفین، مقتدر حلقوں ہی کی میں بات کر رہا ہوں، میں کے ایم سی کے ڈی اے کی بات نہیں کر رہا، میں واٹر بورڈ کی بات نہیں کر رہا۔ مقتدر حلقوں کو ان کو سنائی دیتا ہے، ان کو سب سمجھ میں آ رہا ہے میں کیا کہہ رہا ہوں۔ میں پچھلے 3-4 دنوں سے اپنے یوٹیوب چینل عارفین نامہ پہ، اپنے فیس بک پیج پہ دھڑا دھڑ اس کے اوپر بات کر رہا ہوں۔ کل بھی میں نے بات کی، اس وقت بھی کر رہا ہوں، اور رات کی ٹرانسمیشن میں بھی کروں گا۔ یہ کون سا تک ہے کہ کل ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ یہ لوگ غدار ہیں، یہ لوگ لینڈ گریبرز ہیں، اور آج آپ نے ان کو بالکل فائن ٹیون کر کے کوئی بھی ہے جو کر رہا ہے، حکومت کر رہی ہے تو وہ، مقتدر حلقے کر رہے ہیں تو وہ، یہ غلط ہے، یہ غلط ہے۔ یہ کون سا طریقہ ہے؟ عادل صدیقی کس وجہ سے بھاگے تھے؟ اسرائیل ان کی جان کے پیچھے تھا؟ کون ان کو مارنا چاہتا تھا؟ ڈونلڈ ٹرمپ نے ان کے نام کی سپاری دے رکھی تھی، اور اب اگر وہ اسلام آباد میں آئے، اچھا سب اسلام آباد میں کیوں آ رہے ہیں؟ پہلی بات یہ، بھاگے یہ کراچی سے تھے، اسلام آباد میں ان کی فلائٹیں جا کر کے کیوں غرق ہو رہی ہیں؟ اسلام آباد میں کوئی تو بیٹھا ہے نا کہ جو ان لوگوں کو کلیئرنس دے رہا ہے یا دے رہا ہوگا۔ الطاف حسین کے خلاف اس وقت مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی آئے، شہر کی سیاست جدھر تھی یہ سارے کے سارے وہاں دریا بچھا رہے تھے، کون نہیں جانتا؟ اب چونکہ کسی نے کہہ دیا کہ یہ لوگ صحیح ہیں، سب سے پہلے بات یہ کہ کراچی کی سیاست میں سے ایک آپ نے ویکیوم پیدا کر کے غلطی کی۔ الطاف حسین کے نام کو مٹانا وہ ٹھیک تھا، ہمیں تھوڑا بہت امان بھی محسوس ہوا، ہمیں ریلیف بھی ملا، لیکن اچانک سے اگر کوئی چیز غائب ہوتی ہے تو پھر بہت سارے معاملات بھی پیدا ہو جاتے ہیں۔ وہ ویکیوم پی ٹی آئی سے شہر نہیں سنبھل رہا، پی ٹی آئی سے وفاق نہیں سنبھل رہا، شہر کہاں سے سنبھلے گا؟ پیپلز پارٹی کا الحمدللہ اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے، اللہ تعالیٰ بھٹو کو اگلے 5 لاکھ سال بھی زندہ رکھے، کیونکہ وہ جب تک زندہ ہے الحمدللہ ہمارا یہی حال رہے گا۔ میں اس بھٹو کی بات نہیں کر رہا جس کا نام ذوالفقار علی بھٹو ہے، میں اس نام نہاد بھٹو کی بات کر رہا ہوں جس کو دکھا کے یہ لوگ ہماری ترقی کے سینے پر اور گاڑیاں چلا رہے ہیں اپنی۔ یہ کوئی اور ہی بھٹو ہے جس کا نام ذوالفقار علی بھٹو جیسا بھی نہیں ہے، جو ذوالفقار علی بھٹو کی تعلیمات سے قطعی نہ آشنا ہے۔ پیپلز پارٹی کے دور میں ہمیں بہت سارے تحفے ملے، 18ویں ترمیم ملا، آغاز حقوق بلوچستان ملا، لیکن کراچی میں دن میں 100 لاشیں بھی ملتی تھیں۔ پیپلز پارٹی والا کوئی اس پہ بات نہیں کرے گا، وہ کہے گا سوات میں جھنڈا لگایا۔ سوات میں جھنڈا لگانے کے لیے کون گیا تھا؟ بلاول صاحب گئے تھے، آصف علی زرداری صاحب گئے تھے، افواج پاکستان نے کیا تھا نا۔ اب یہ کہہ دیں گے کہ افواج پاکستان کس کے انڈر میں آتی ہیں؟ حکومتیں چلا رہی تھیں۔ اگر حکومتیں چلا رہی تھیں تو پھر وہ جو آپریشن ہوا تھا طالبان کے کمانڈر کو، کیا نام تھا اس کا، اسامہ بن لادن، اس کو مارنے کے لیے جب امریکہ یہاں آیا تھا تو سب کیوں لحاف کمبل اوڑھ کر کے سو رہے تھے؟ وہ کس کی ذمہ داری ہے؟ وہاں سب سائٹ پہ ہو جائیں گے، کہیں گے فوج سے پوچھ لو۔ یار ایک بات تو کرو نا کوئی، یہاں اس شہر کو آپ نے فٹ بال سمجھ رکھا ہے، کبھی اس کو دے دیا، کبھی اس کو دے دیا، کبھی اس کو لے آئے، کبھی اس کو لے آئے، اب ایک مرتبہ پھر مصنوعی طریقے سے یہ بنیادی مسائل ہیں وہ حل نہیں کیے جا رہے۔ میں ٹھیک کروں گا، میں ٹھیک کروں گا، تم ٹھیک کرو گے، ساتھ مل کر بیٹھتے نہیں ہیں۔ جو یہاں پر رقم دی گئی ہے، جو فنڈز الاٹ کیے گئے ہیں، مردم شماری کے فگرز ٹھیک نہیں ہیں، آدھی آبادی بتائی گئی، کاغذوں پر آدھی ہے، زیادہ آبادی ہے، پٹیشن عدالتوں میں ہے، کچھ نہیں ہو رہا۔ نذیر لغاری صاحب سارے بھٹا بیٹھا ہوا ایسے تو نہیں، بات یہ ہے کہ سیاست میں جو لوگ آ رہے ہیں اور جن کے آنے کی بات ہوئی ہے، جو 1 سے 5 پارٹیاں بن چکے ہیں، وہ تو سامنے ہی ہے۔ حیدرآباد ہے ایک، وہ بہادرآباد ایک گروپ ہے، ایک پی آئی بی کالونی گروپ ہے، ایک حقیقی گروپ ہے، ایک پاک سرزمین پارٹی ہے، اب بھائی سب کراچی بھی آ جائے۔ مسئلہ یہ ہے کہ شہر کا مسئلہ کیا تھا؟ ایک شہر تھا، بستا ہنستا شہر تھا جو ترقی کر رہا تھا، جہاں پر بڑے بڑے پروجیکٹ آئے تھے، بڑے بڑے پروجیکٹ لگے تھے۔ اس ریجن کی سب سے بڑی اسٹیل مل اس شہر میں تھی۔ اس ریجن کا ایک بڑا وہ بنا تھا، آپ کا بندرگاہ بنی تھی، بہت ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی تھی اور ساتھ ساتھ اور چیزیں بھی ہو رہی تھیں۔ پھر یہ ایک ایسی چیز کیسے ہوئی اس شہر کے اندر کہ لوگوں کے دل چھوٹے ہو گئے، لوگوں کی نظریں چھوٹی ہو گئیں، لوگوں کا ویژن چھوٹا ہو گیا، شارٹ سائٹڈنس آ گئی، دل بہت چھوٹے ہو گئے، اور اس کے بعد شہر نے بگڑنا شروع کیا۔ ایک سب سے بڑی خرابی یہ ہوئی کہ اس شہر کے اندر ملیٹنسی مسلط کی گئی، اور ایک ایسی ملیٹنسی کہ جس میں کوئی آج تک
आज तक कराची के बेगुनाह लोगों के खून का आज तक कोई हिसाब नहीं हो सका है। एक नहीं, दो नहीं, 100 नहीं, 200 नहीं, सैकड़ों हजारों लोग अपनी जान से गए। और लोगों को इसलिए मारा गया कि उर्दू बोलते हैं, लोगों को इसलिए मारा गया कि पश्तो बोलते हैं, लोगों को इसलिए मारा गया कि सिंधी बोलते हैं, लोगों को इसलिए मारा गया कि पंजाबी बोलते हैं, लोगों को इसलिए मारा गया कि लिख कर मारा गया कि बलोची बोलते हैं या सराइकी बोलते हैं। इसलिए हम लोगों को एक दूसरे के साथ ये तमाशा था। ये जो भी इस तरह से कर रहा था, क्या वो इस मुल्क के लिए कर रहा था, इस मुल्क के वसीतर मफाद के लिए कर रहा था? सही। ये तय था कि जो भी कर रहा था किसी एजेंडे पर कर रहा था, और एजेंडा किसका था, किसके मफाद में था? फिर आज पता चला है ना, जिसको हम कह रहे थे कि ये हमारी जंग थी और हमने जीती है, वो आप देखें चार्ली विल्सन वार, पता चलेगा कि किसकी जंग थी और किसने जीती थी। पता चलेगा कि अफगानिस्तान का खेल किसने किया था और किसने। चार्ली विल्सन, गैस्टाव कोटेस और जॉन हैरिंग, ये थे असल फातेह और उनने फतह की थी। बाकी सब पैसे का खेल सही हो गया। फिर हमने यहाँ पर राहदारी के लिए रास्ते बनाए कि जनाब यहाँ से हम लॉजिस्टिक सपोर्ट लेकर जाएंगे, चले भी यहाँ पर जो है एक हमारे अपने इस तरह के होने चाहिए। ख़त्म करें यार दूसरों का खेल खेलना, ख़त्म करें पाकिस्तान से बाहर बैठी हुई कुव्वतों का खेल खेलना। आपने नेटो बनाया उनके लिए, मैं चाहूंगी आपने सीटो बनाया उनके लिए, सेंटो बनाया उनके लिए, बगदाद तक हुआ। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। मैं इसी बात को लेके जाऊंगी फारूक सत्तार साहब की तरफ। फारूक सत्तार साहब, आपने सारी गुफ्तगू सुनी है, नूरुल आरिफीन की भी, नज़ीर लगारी साहब की, इस पर अब आपका पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूरी हो गया, मैं इसलिए आपकी तरफ आई। देखिए, मैं तो ये बात कहूँगा कि नूरुल आरिफीन ने जो कुछ कहा और नज़ीर लगारी साहब ने जो कुछ कहा, उसमें बड़े तल्ख हक़ाइक़ हैं, कड़वे सच, और मैं उनकी बातों को झुटला नहीं रहा हूँ। लेकिन एक बात जो उन्होंने वे फॉरवर्ड के लिए मुझे फराहम की, वो ये है कि कराची में एक सियासी खला है, एक मुत्तहिद, मुनज़्ज़म और मुतहर्रिक सियासी अमल को उसका इस तरह बट्टा बिठा दिया गया, उसका इस तरह शिराज़ा बिखेर दिया गया, उसके इस तरह हिस्से बखरे किए गए कि उसके बाद अब सब जो है वो हवन्नक होकर खड़े हैं कि अब इस कराची को, और ये कराची कैसे अपना कौमी किरदार अदा करे सियासत में, मईशत में, माशरत में, और एक लीड रोल फराहम करे। उसामा रज़ी ने भी कहा कि इंडिया से लोग आए थे जो सबसे पढ़े लिखे थे, एक तहजीब और तमद्दुन लाए थे। तो देखें, सब ने कुछ बातें बिल्कुल सही कही हैं। जो जमात इस्लामी का नैरेटिव हाफिज़ नईमुर रहमान का है, वो अब इशूज़ पर है। अच्छा, सिर्फ MQM के हवाले से लसानियत और जो माजी में वायलेंस हुआ, मिलिटेंसी हुई, जो लोग आ रहे हैं उससे जोड़ देंगे। मैं कह रहा हूँ कि सियासी खला को कैसे पुर करेंगे, कुदरती तौर पर, नेचुरली तौर पर इस शहर को मौका दें। नौजवानों की एक लीडरशिप आगे आ सकती है जो इस गैप को पूरा कर सकती है, और कहीं ना कहीं हमें कॉमन ग्राउंड निकालना। मिसाल के तौर पर मैंने कहा कि सिंध अर्बन कौमी मूवमेंट बननी चाहिए। अगर PDM बनी है और इतनी मुख्तलिफ राय और नज़रियात रखने वाले कौमी इशूज़ पर 26 नुकाती एजेंडा बनाकर एक होते हैं, तो अब कराची और सिंध के शहरों में भी सिंध के वडेरों, उनके सोतेली माँ का सुलूक और जो कुछ भी हुआ, और अगर अब ये 1100 अरब का ऐलान ही हुआ, ऐलान ही सही, और इंशाअल्लाह ये मिलते और ये लेने हैं, फिर जो इख्तियारात का मामला है वे फॉरवर्ड क्या है। नूरुल आरिफीन से भी मैं गुजारिश करूंगा, तुम्हारे बहुत सारे कड़वे सच ठीक है, नज़ीर लगारी से भी कहूँगा, और अगर कोई आ रहा है, हैदर अब्बास रिजवी आए, आदिल सिद्दीकी आए, तो मैंने तो ये नहीं कहा क्लियरेंस सियासी खला तो तब तक पूर्ण नहीं हो सकता जब तक हम ये लसानियत की जो सियासत है ये करना नहीं छोड़ेंगे कि भाई तुम पंजाबी, तुम पश्तो, क्योंकि अभी भी जो नई एंट्री हुई है वो इसी बेस पर हो रही है। मेरी बात मुकम्मल हो जाए, आप समझ जाएंगे। मैं यही कह रहा हूँ ना कि जो MQM के इनहेरिटर्स या वारिस हैं, और उसमें जो अच्छे चेहरे हैं, क्रेडिबल चेहरे हैं, जिनकी इंटेग्रिटी है, ऑनेस्टी हर तरह के जो इम्तिहान से और उससे बालातर है, और इसी तरीके से उनका जो वसीतर राब्ता है, उन्होंने कुछ उसूलों पर, कुछ नज़रिए पर की है, स्टेज सजाए, दरिया बिछाई होंगी। हाँ, अगर किसी पर इल्ज़ाम है तशद्दुद का, वायलेंस का, उसके खिलाफ मुकदमात है, उसे फेस करने चाहिए। सही। इसी तरह अगर नैब में कोई वांटेड है तो मैं कब कह रहा हूं कि उन्हें क्लीन चिट दें। क्लियरेंस का ये मतलब मैं भी नहीं कह रहा। अगर MQM पाकिस्तान ने कहीं निगोशिएट किया
PTI کے ساتھ اپنے جو اختیار کی جو پارٹنرشپ ہے اس کے لیوریج کو یوز کر کے کچھ لوگوں کو کلیئرنس دی ہے، تو کلیئرنس دینے والوں کو ہی تو نیب میں اور دیگر مقدمات میں پروسیکیوشن میں ثابت کرنا ہے. تو بھئی ایک فیصلہ کر لیں. اگر نور العارفین اسی طرح کہتے رہیں گے اور آج جو پیپلز پارٹی اور PMLN پر بھی الزامات ہیں، کیا بعید کہ کل ایسے حالات ہوں وہ سارے لوگ بھی کلیئر ہونے لگے. تو یہ پاکستان میں کوئی نئی بات نہیں ہے جو ہو رہی ہے. میں سمپل یہ کہہ رہا ہوں اپنے پروسیکیوشن کو مضبوط کریں، نظام عدل و انصاف کو مضبوط کریں. میرا یہ پروپوزل ہے کہ سندھ اربن قومی الائنس اس کی چھتری کے نیچے کون قیادت کرے گا کون نہیں. دیکھیں نہ مریم نواز کر رہی، نہ بلاول زرداری بھٹو کر رہے ہیں، فضل الرحمان کر رہے ہیں، جو ان سب میں غیر جانبدار تھے، سب کو قابل قبول تھے، کسی کو سربراہی دی اور ایک ڈیموکریٹک موومنٹ اور الائنس بن گیا. ارشد وارا صاحب، آپ لوگوں کی جماعت کیا سوچ رہی ہے؟ یہ جو ابھی آپ نے فاروق ستار صاحب کی بات سنی ہے، جو کچھ ہو رہا ہے، جو نئی انٹری بھی ہوئی ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، ایسا ماضی میں بھی ہوا ہے اور اگر ایسا ہی ہوتا رہا تو پھر یہ چلتا ہی رہے گا. آپ لوگوں کا اس پر پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ جی ارشد صاحب. ارشد صاحب سے ہم پھر سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. اسامہ رضی صاحب، بات یہ ہے کہ جب آپ کو بھلے فنڈز ملیں. اچھا ارشد صاحب، کی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ غالباً میری آواز ان تک نہیں پہنچ پا رہی. تو اسامہ رضی صاحب، جب سسٹم آپ نے ایسا بنایا ہوا ہے کہ آپ اپنا اختیار حکومت اپنے انڈر کسی کو منتقل نہیں کرنا چاہتی، نیچے وہ چاہتی کہ کہیں نہ ایگزیکٹو پاور ان کے پاس رہے، مشاورت کرتے نہیں ہیں، سارے ادارے اپنے انڈر رکھے ہوئے ہیں، پھر مینجمنٹ کے لیے کوئی ایک ادارہ نہیں ہے، 17 ادارے بنے ہوئے ہیں، سب کی حدود ہیں، اس سے آگے کسی اور کا علاقہ شروع ہو جائے گا، یہاں ہم کچھ نہیں کر سکتے. تو پھر معاملات ٹھیک کیسے ہوں گے جب آپ سب ایک امبریلا کے نیچے ہیں ہی نہیں؟ تو پھر آپ کیسے سسٹم کو ٹھیک کریں گے؟ دیکھیے، سسٹم کو ٹھیک کرنا تو ایک بڑا مسئلہ ہے. جو حالات ہیں، گیون سچویشن ہے، کم از کم اس کو بہتر کرنا اور سیاسی عمل کو ایک صحت مند رخ کی طرف لے کے جانا، یہ اس وقت کی اہم ضرورت ہے. اور یہ اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ ان لوگوں کو کہ جو اس تباہی و بربادی کے ذمہ دار ہیں اور اس کے مجرم ہیں اور جنہوں نے اس شہر کراچی کو دنیا کے بدترین شہروں کی صف میں کھڑا کر دیا ہے، وہ اگر کچھ مخصوص لوگوں کی چوائس بن جائیں اور ان کو دھو دھلا کر دوبارہ سامنے لایا جائے کہ اس کی بنیاد پر اب شہری اور دیہی لڑائی کا آغاز کرو، تو یہ دیکھیے یہ کھیل نہ چلے گا، نہ یہ قابل قبول ہوگا. اور اس کو اگر زبردستی کیا جائے گا، جیسا کہ بالجبر چیزیں کی جا رہی ہیں کہ کچھ لوگ عوام کی کروڑوں انسانوں کی تقدیر کے فیصلے پہلے کریں اور اس کے بعد انتخابی ناٹک اور تماشا جو ہے وہ لگایا جائے، تو یہ کھیل نہیں چلے گا. جو اس کے مجرم ہیں ان مجرموں کو اپنے انجام تک پہنچنا چاہیے. کم از کم عوام کے سامنے وہ بے نقاب ہو چکے ہیں. اور اس شہر کراچی میں گراس روٹ لیول، دیکھیے یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک شخص برا ہے اور بقیہ سارے صحیح ہیں. یہ کون سی بات ہے؟ یہ نہیں چلے گا کہ ایک شخص برا ہے، ہم نے اس کو لندن بھیج دیا اور بقیہ سارے صحیح ہیں، ان کے اوپر نیا پینٹ کر دیا، ان کو جو ہے وہ نیا میک اپ کر کے لے کر آئے ہیں، اب اس کو قبول کرو اور لڑائی شہری اور دیہی عوام کے درمیان کروا دو. نہیں بھائی نہیں، دونوں عوام مظلوم ہیں. جو دیہی عوام ہیں وہ زیادہ مظلوم ہیں. مسئلہ یہاں کے حکمران طبقے کا ہے. جب تک یہ حکمران طبقہ پراپرلی ایڈریس نہیں ہوگا اور جب تک اس کے ہاتھ سے اقتدار عوام تک منتقل نہیں ہوگا، کراچی والے ضرور چیخیں گے پھانس چوبی ہوئی ہے کہ ہم 3 کروڑ ہیں، آپ نے ہمیں 1.5 کروڑ بنا دیا اور کوئی پوچھ نہیں سکتا. آپ نے اس شہر کراچی سے سب کچھ لیا، آپ کچھ دینے کو تیار نہیں ہیں. آپ نے صوبائی خود مختاری صوبوں کو منتقل کی ہے. کیا آئین کے مطابق وہ خود مختاری نیچے شہری سطح پر آئینی اعتبار سے، معاشی طور پر، سیاسی اعتبار سے، انتظامی اعتبار سے، کیا وہ اختیارات نیچے منتقل نہیں ہونے چاہیے؟ لیکن اگر وہ نہیں ہو رہے تو کس کے ہاتھ میں ہے اس وقت؟ ان کے ہاتھ میں ہے جو اس وقت اس صوبے کے اوپر اور بقیہ صوبوں کے اوپر براجمان ہیں. اور یہ کلب ہے. ان کی لڑائی میں عوام کو آپ گھسیٹ رہے ہیں کہ انہوں نے اتنے خراب لوٹ لیے. نور العارفین، یہ بات بالکل انہوں نے درست کہی، بلکہ یہ بڑی خطرناک سچویشن ہے جس کی طرف انہوں نے اشارہ دیا کہ جاؤ لڑو جا کر اس بیس پر. اگر ایسا کچھ ہونے جا رہا ہے تو یہ تو بڑی خطرناک بات ہے کہ مطلب یہ لسانیت کارڈ پھر سے کھیلا جائے گا، پھر سے ہم وہی صورتحال دیکھیں گے.
वासे जलील ने टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज एंड बिलीफ उसने सियासत से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया था। अमली सियासत को खैरबाद कहने की प्रेस रिलीज़ जो है वो इंटरनेट पे अगर डिलीट नहीं कर दी गई तो मौजूद होगी। उसके बाद से अचानक उनको इल्हाम हुआ और उन्होंने एक वॉइस ऑफ कराची के नाम से शोशा छोड़ दिया, जिसकी छत्र छाया में वो आ रहे हैं वो है नदीम नुसरत। कल के प्रोग्राम में भी कह चुका हूँ कि जिसके राज से राब्तों के बारे में हमें बताने वाली KMC और KDA नहीं थी, यही इदारे थे जिन्होंने ऑपरेशन किया और हमें सुकून दिया, अमान दी। लेकिन वो अमान अब अगर वापस लिए जाने की तैयारी है तो ये काम इतना आसान है नहीं, क्योंकि ये वो वाला कराची नहीं है कि जहाँ किसी को भी आप लाठी से और बात से इधर उधर कर देंगे। यहाँ ये MQM भी वो MQM नहीं है, MQM का वो रुख भी लोगों ने देख लिया। फारूक सत्तार साहब ने भी मेरी बातों को आधा सच तो तस्लीम किया, मैं इसी बात पर काने हूँ, 2 नफिल मुझ पर वाजिब हुए, लेकिन पूरा सच भी मेरा ख्याल है कि अगर हम तलाश करें तो मिल ही जाएगा। यही वो MQM नहीं थी, जैसे दरियों वाली बात मैंने की, यही वो लोग नहीं थे जिसकी बारे में मैंने पहले कहा कि ये अल्ताफ़ हुसैन के गीतमाला को नशर करने में मुआविन और मददगार साबित हुआ करते थे। 6-6 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी जिसमें कोई तुक की कोई काम की बात नहीं होती थी। अब अल्ताफ हुसैन को माइनस करने के बाद ये लोग हमें एक नई अम्ब्रेला के जरिए एक नई दुकान खोल करके और ठगने के लिए आए। इन्होंने कहा मेयर तो अपना होना चाहिए, उस अपने ने कितने सपने दिखाए और हमारी आंखों में तेजाब डाल करके घर चला गया। क्या झक मारता रहा 4 साल तक। फारूक सत्तार साहब, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, फारूक सत्तार साहब की जब सेटिंग हो गई तो फारूक सत्तार साहब ने, मैं बहुत एहतराम करता हूं इनका, बड़ी मोअज़्ज़ज़ हस्ती हैं, बड़े गैर मुतनाज़ा कैरेक्टर हैं MQM के, लेकिन फारूक सत्तार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने खुद सुना, शीशे की तरह मेरे कान में ये अल्फाज गए कि इन्होंने ये पेशकश की कि मैं मेयर पर लगे चार्जेस का जवाब दूंगा। वो जो रकम की खुर्द बुर्द के बारे में सवालात उन दिनों हो रहे थे, फारूक सत्तार साहब ने ये तक कहा। फिर हमने मेयर को उस एक प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में माइक फेंकते हुए देखे चैनल के, जवाबी उन्होंने जो है खैर सगाली का पैगाम दिया फारूक सत्तार साहब को जब वो MQM के सरबराह थे। मतलब यहां तक तो ठीक है आपस में भाईचारा, लेकिन हम लोग किधर हैं, आवाम किधर है, पब्लिक किधर है? उन्होंने फारूक सत्तार साहब को दूध में से मक्खी की तरह निकाल करके साइड पे कर दिया। उसकी वजह क्या है वो फारूक सत्तार साहब उस पर रोशनी डाल सकते हैं, लेकिन अब उन्हीं लोगों का साथ देने के लिए अब बाहर से कुछ लोग आ रहे हैं, वो लोग के जो कई दफा इख्तिदार को एंजॉय कर चुके। कोई वजीर था, कोई सफीर था। मैं अपने YouTube चैनल पर और अपने प्रोग्रामों में बाकायदा बता चुका हूं कि एक मौसूफ का ब्रेक पर जाना है। मैं चाहूंगी कि आपकी इसी बात का जवाब फटाफट मैं उनसे ले लूं। जी फारूक सत्तार साहब, देखिए इन्होंने कहा कि मैंने वसीम अख्तर का हाथ उठा के कहा था मैं हिसाब दूंगा अगर वसीम अख्तर मुझे देंगे तो, और जब नहीं दिया तो मेरा तो इख्तलाफ इन्हीं बातों पे पार्टी में शुरू हुआ। जब भी तो नूरुल आरफीन कह रहे हैं कि फारूक भाई बहरहाल गैर मुतनाज़े हैं कई मामलात में, और इन्हें भी दूध में से मक्खी की तरह निकाल दिया। तो देखिए मैं किसी के फॉर और अगेंस्ट बात नहीं कर रहा, मैं तो नूरुल आरफीन के एक नुक्ते पर उनसे इत्तफाक करके कह रहा हूँ, नाउ व्हाट इज द वे फॉरवर्ड, इस सियासी खला को कैसे दूर करना है? क्योंकि मैंने भी नूरुल सुने एक मिनट नूरुल आरफीन ने एक प्रोग्राम में ये भी कहा कि ये सब जिस तरह आपस में लड़ रहे हैं, अगर थोड़ा सा मौका लंदन से मिल जाए और वहां से हेलो की आवाज आ जाए तो शायद ये खला अब भी लंदन से ही पूरा होगा, ये लोग नहीं कर सकेंगे। सर ये बात मैं 500 दफा कह चुका हूं, अगर 5 मिनट के लिए हेलो की आवाज आ जाए तो सब धर्म तख्ता हो जाएगा। मैं आज अपने बयान पे कायम हूं। इसका मतलब नूरुल आरफीन, मैं तुम्हारी तरह अगर ये बात नहीं कर सकता तो मैं भी यही तलाश कर रहा हूं कि व्हाट इज द वे फॉरवर्ड। क्या हम यहाँ आपस में मुझ पर इल्जाम है? ये बताएंगे नज़ीर लगारी साहब। नहीं बस मैं इंतहाई आजिज़ी से फारूक भाई एक सवाल करूंगा, क्या 22 अगस्त का नैरेटिव जो आपकी अलग होने की बाद भी जिन लोगों ने उसको अपनाए रखा और उसका साथ देते रहे हैं, क्या अब आते हैं तो फिर आपका उनको ताउन हासिल होगा या नहीं? अच्छा मैं चाहूंगी इसका जवाब आप फारूक सत्तार साहब दें। मुझे न्यूज़ ब्रेक की तरफ जाना है। नाज़रीन वापस आते हैं, आप हमारे साथ रहिए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।